हज़रात मोहतरम, मैं अब आप लोगों के सामने कुछ ऐसी अहादीस मुबारका पेश करता हूँ। वो अहादीस मुबारका भी है और साथ ही साथ आप लोगों को एक पैगाम भी देना है। हमें इस चीज़ का इल्म भी नहीं होता कि हम जो नमाज अदा करते हैं उसमें कई गलतियाँ हो जाती है। हत्ता कि कभी तो हमारे ज़हन व गुमान में भी नहीं होता कि ये गलतियाँ हमसे होती है। तो मैं नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी हदीस मुबारक आप लोगों के सामने पेश करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तीन बातों से मना फरमाया है, तीन चीज़ों से। वो क्या क्या? नमाज की हालत में वो तीन चीज़ों से क्या हमें बाज रहना है। एक तो ये है कि मुर्ग की तरह ठोंग मारने से, मतलब उस हालत में बैठना जैसे कि कोई चिड़िया हो या कोई मुर्गी हो दाना चुने, उस हालत में बैठना नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। दूसरा, कुत्ते की तरह बैठने से। बहुत सारे लोग तशहुद की हालत में हो या नफल की नमाज अदा करते हैं तो उस अंदाज में बैठते हैं जैसे कि कोई कुत्ता बैठा हो। उस अंदाज से भी मेरे आका ने बैठने के लिए मना फरमाया है। और तीसरी चीज़, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोमड़ी की तरह इधर उधर ना देखो। बहुत सारे हमारे नमाजी हजरात को देखा जाता है, नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन उनकी आंखें इधर उधर भटकती रहती है। वो खुशू खुजू से बाहर होके अपने जहनो दिमाग में ये भी बात रखते हैं कि कौन साहब नमाज पढ़ने के लिए आए हैं, कौन नहीं आए हैं। हज़रात मोहतरम, नमाज खुशू खुजू के साथ पढ़नी चाहिए। नमाज ये एक ऐसी इबादत है जो मेरे आका के आँखों की ठंडक है। तो क्या आप नहीं चाहते कि हम सही तरीके से, दुरुस्त तरीके से अदा करके हमारे नबी, हमारे आका की आंखों तक ठंडक पहुंचाए, है ना? तो हमें इन तीन बातों पर अमल करना है जो मेरे आका ने फरमाया। अब दूसरी बात, एक जगह और मेरे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, क्या आप लोगों को मालूम भी है कि सबसे बड़ा चोर कौन है? तो सहाबा इकराम अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिदा का अम्मी वो भी, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, या रसूलल्लाह आप बताइए सबसे बड़ा चोर कौन है? तो मेरे आका ने फरमाया, सबसे बड़ा चोर वो है जो नमाज में चोरी करता है। अब हैरत में, नमाज में कैसे चोरी की जाती है? तो नमाज में चोरी करने का मतलब होता है कि रुकू और सजदा वो सही तरीके से नहीं करता है। मतलब क्या है? चट मंगनी पढ़ बिया, वो वाला मामला हो गया हमारे साथ। हम नमाज पढ़ते हैं, 4 रकत की भी नमाज पढ़ें तो इस तरह तेजी में पढ़ते हैं जैसे कि 1-2 मिनट में ही हमारी नमाज मुकम्मल हो जाती है। मेरे आका ने फरमाया है कि तुम नमाज में चोरी ना करो, मतलब रुकू और सजदा इत्मीनान के साथ अदा करो। और ऐसे भी एक कौल बड़ा मशहूर है ना, बड़ा मशहूर है कि वजू बनाओ जवान की तरह और दुआ मांगो बच्चे की तरह और नमाज पढ़ो बूढ़े की तरह। अब ये क्या है? वजू बनाओ जवान की तरह मतलब क्या है कि अगर दिसंबर का भी महीना हो, ठंड का मौसम हो, कड़कती ठंडी हो, उस मौसम में भी जवान की तरह वजू बनाना, मतलब बिल्कुल हमारा अंदाज, हमारा तरीका जवानी वाले आलम की तरह। जैसे कि कोई जवान शख्स, उनको अगर सुबह सहरी के वक्त, भोर के वक्त उठा के दौड़ाया जाए, जवान आदमी दौड़ने में परहेज नहीं करेगा, है ना? उसी तरह वजू बनाओ जवान की तरह, इतना असर नहीं होता है जवानी के आलम में। तो वजू हमें दुरुस्त तरीके से जवान की तरह करना चाहिए। दूसरी बात, बच्चों की तरह दुआएं मांगो। अब बच्चों की तरह दुआएं कैसी मांगी जाती है? देखते हैं ना हमारे बच्चे लोग जब कोई चीज तलब करते हैं, मांगते हैं, ए अब्बा जान हमें ला कर दो, मतलब उनके जहन में ये बात चलती रहती है कि हमारे अब्बा ही है जो हमारी ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं, हमारे अब्बा ही है जो हमारी चीजों को लाकर दे सकते हैं।
تو اسی طرح رب ذوالجلال سے اس طرح مانگنا، اے مولا تو مجھے دے، تو مجھے دے، تو مجھے دے، بچوں کی طرح دعا مانگنا۔ اور تیسری چیز کیا ہے؟ نماز پڑھو بوڑھے کی طرح۔ نماز پڑھو بوڑھے کی طرح مطلب کیا؟ ٹھہر ٹھہر کے، جس طرح کوئی ضعیف آدمی ٹھہر ٹھہر کے اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کہتا ہے، ہاتھ باندھتا ہے، رکوع کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، بالکل ٹھہر ٹھہر کے، اسی طرح ضعیف کی طرح بوڑھے کی طرح نماز ادا کرنی چاہیے۔ تو وضو بناؤ جوان کی طرح، دعا مانگو بچے کی طرح، اور نماز پڑھو بوڑھے کی طرح۔ تو نماز یہ کوئی جلد بازی والا کام نہیں ہے۔ شریعت میں یہ بھی حکم آیا ہے کہ اگر کوئی کام بہت زیادہ ارجنٹ ہے تو وہ کام تم کر لو پہلے، پھر نماز ادا کرو، تاکہ تمہارا ذہن نماز سے ہٹ کے اس کام کی جانب نہ چلا جائے۔ اب ہاں، ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وقت ختم ہو رہا ہے، وقت گزر رہا ہے، اس صورت میں پھر آپ نماز پہلے ادا کر لیں۔ لیکن اگر وقت ہے تو جو ارجنٹ کام ہے، جو ضرورت والی کام ہے، اس کو پورا کر لیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ نماز جو ہی ہم ادا کریں تو ہمارا ذہن بار بار اس جانب نہ جائے۔ یہاں تک کہ شریعت کا یہ بھی حکم آیا ہے کہ تم کو اگر بھوک لگتی ہے تو تم پہلے کھانا کھا لو پھر نماز ادا کرو، تاکہ اس بھوک کی وجہ سے تمہارا ذہن کھانے کی جانب نہ گردش کرنے لگے۔ حضرات محترم، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز کے تعلق سے فرمایا ہے، الصلاۃ عماد الدین فمن اقامہا فقد اقام الدین ومن ترکہا فقد ہدم الدین۔ نماز دین کا ستون ہے، جس نے اس کو قائم کیا سمجھ لو کہ اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے اس کو چھوڑ دیا سمجھ لو کہ اس نے دین کو چھوڑ دیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نماز مومنوں کی معراج ہے۔ تو نماز میں عجلت بازی اور دیگر جو خرابیاں ہیں ان سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے۔ اور آگے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ جو نماز ادا کرتے ہیں اوپر کی جانب دیکھتے ہیں۔ معلوم ہے اگر اوپر کی جانب زیادہ تمہاری آنکھیں رہی، سن لو خبردار ہو جاؤ، تمہاری آنکھیں اچک لی جائے گی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو نماز پرسکون ہو کر ادا کریں، نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ ادا کریں، نماز اطمینان کے ساتھ ہمیں ادا کرنی چاہیے۔ اور یہ جو غلطیاں ہیں ان غلطیوں سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کا طریقہ نہیں معلوم، ان کو تکبیر تحریمہ کا طریقہ نہیں معلوم، ہاں شرائط اور فرائض کے بارے میں ہمیں معلومات نہیں، شرائط نماز کیا ہے، فرائض نماز کیا ہے، ان سے ہم لا علمی رکھتے ہیں۔ کوشش کرنی چاہیے، میرے آقا نے فرمایا ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے، مرد و عورت پر فرض ہے، وہ بھی فرض کفایہ نہیں بلکہ فرض عین، سیکھنا ہی ہوگا۔ تو فرض عین میں کیا کیا ہے علم دین میں؟ جیسے کہ اسلام کے جو ارکان ہے، توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ان چیزوں کے بارے میں ہمیں صحیح طریقے سے معلومات ہو، مسائل شرعیہ کو ہم صحیح طریقے سے جانیں، کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، ان چیزوں کے بارے میں ہمیں معلومات ہو۔ تو حضرات محترم کوشش کریں جو ہم نماز میں جو غلطیاں کرتے ہیں امام صاحب کے پاس آئیں یا پھر کسی عالم دین کے پاس جا کر مسئلہ پوچھیں کہ میں جو نماز پڑھتا ہوں دیکھیے تو آپ میری نماز کا طریقہ ٹھیک ہے کہ نہیں، میں جو رکوع کر رہا ہوں رکوع کا طریقہ ٹھیک ہے کہ نہیں، سجدہ کر رہا ہوں سجدہ کا طریقہ ٹھیک ہے کہ نہیں، ہے نا۔ نماز صرف فضیلت سمجھ کے پڑھیں گے تو پھر آپ کو کوئی اجر نہیں ملے گا۔ نماز کے مسائل سے واقف ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ نماز کے مسائل بڑے باریک ہیں، بڑے باریک ہیں۔ اب دیکھیے نا، قرأت کا مسئلہ ہے، اگر کوئی شخص قل هو اللہ احد کی جگہ قل هو اللہ احد کہہ دیا، جبکہ قاف اور کاف دونوں میں فرق ہے، دونوں میں ڈیفرنٹ ہے۔ بڑی قاف قل کا معنی ہوتا ہے آپ کہہ دیجئے، ہے نا، فعل امر کا صیغہ ہے، اور چھوٹی کاف سے قل کا معنی ہوتا ہے تمام، all، سب۔ تو اگر ہم قل هو اللہ احد کہیں گے تو معنی ہوتا ہے اے محبوب آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے۔
ہے نا, اور اگر کل هو اللہ احد کہتے ہیں تمام اللہ ایک ہے, نعوذ باللہ من ذالک. تو نماز کی باریکیوں کو جاننا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. ان میں سب سے زیادہ اہم اور ضروری ہے شرائط نماز اور فرائض نماز. کیا کیا؟ طہارت, ستر عورت, وقت, نیت, استقبال قبلہ, تکبیر تحریمہ, اس کے بعد قیام, قرات, رکوع, سجود, قاعدہ اخیرہ, خروج بے سنی. ان چیزوں کے بارے میں ہمیں اچھی طریقے سے معلومات کر لینی چاہیے.